दुनिया न्यूज क्लॉक के लिए ताउन किया है। A world of color brought home by Neo. पाकिस्तान में हालिया सऊदी सरमायाकारी का हजम 2.8 अरब डॉलर हो गया। सऊदी अरब की पाकिस्तान में सरमायाकारी के लिए मुआहिदों की तादाद 27 से बढ़कर 34 हो गई। सऊदीया पाकिस्तान सरमायाकारी मंसूबों में से 5 पर काम शुरू हो गया। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और सऊदी वज़ीर सरमायाकारी की रियाद में मुश्तरका प्रेस कॉन्फ्रेंस। सऊदी अरब पाकिस्तान में जदीद हॉस्पिटल कॉम्प्लेक्स तामीर करेगा। सऊदी कंपनीज पाकिस्तान में सरमायाकारी करेंगी। सऊदी अरब लाखों पाकिस्तानियों के लिए दूसरा घर है। खालिद बिन अब्दुल अजीज की गुफ्तगू। पाकिस्तान और सऊदी अरब मिलकर खुशहाली और तरक्की की मनाजिल तय करेंगे। सऊदी वली अहद से बहुत मुफीद मुलाकात हुई। उम्मीद है ये IMF का आखिरी प्रोग्राम होगा। फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव सऊदी वली अहद का विजनरी मंसूबा है। हम सऊदी अरब की जरूरत के मुताबिक हुनरमंद अफरादी कुव्वत फराहम करेंगे। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ। 2.5 million Pakistanis who are working here in Saudi Arabia, contributing towards nation building efforts, and inshallah, according to your requirements, we will be able to prepare a skilled force which will further contribute in big way in Saudi Arabia's development program. वज़ीर-ए-आज़म दौरा सऊदी अरब मुकम्मल करके 2 रोज़ा दौरे पर कतर पहुंच गए। दोहा एयरपोर्ट पर कतर के वज़ीर-ए-आज़म वज़ीर मुमलिकत मोहम्मद बिन अब्दुल अजीज, पाकिस्तानी सफीर और दीगर सिफारती अमले ने इस्तकबाल किया। वज़ीर-ए-आज़म अमीर कतर शेख तमीम बिन हमाद अल सानी से मुलाकात करेंगे। दो तरफा ताल्लुकात के तमाम पहलुओं का जायजा लेंगे। कतर इन्वेस्टमेंट अथॉरिटी और बिजनेसमैन एसोसिएशन के वफूद से मुलाकातें होंगी। दोनों मुल्क तजारत और सरमायाकारी में ताउन के नए मौके तलाश करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म पाकिस्तान की सकाफती नुमाइश का इफ्तिताह भी वो करेंगे। कतर की क़यादत के साथ तामीरी बातचीत के मुंतज़िर हैं। दोनों बरादर मुल्कों में ताल्लुकात को मज़ीद फ़रोग़ देने पर बात होगी। वज़ीर-ए-आज़म का एक्स पर पैगाम। स्मोक के जहरीले बार, पंजाब सरकार की हिकमत अमली तैयार। लाहौर के अहम इलाकों में ग्रीन लॉकडाउन नाफिज। हॉटस्पॉट एरिया में तामीराती कामों पर मुकम्मल पाबंदी आयद। कमर्शियल जनरेटर्स और चिंकी रिक्शे पर पाबंदी होगी। ओपन बारबेक्यू की रात 8 बजे के बाद इजाजत नहीं होगी। कोयला और लकड़ी का इस्तेमाल करने वाले तमाम फूड पॉइंट्स बंद होंगे। तजावुजात का मुकम्मल खात्मा किया जाएगा। उन इलाकों में तमाम सरकारी और निजी इदारों में 50% स्टाफ के लिए वर्क फ्रॉम होम पॉलिसी का नफाज करना होगा। इदारा माहौलियात पंजाब ने हॉटस्पॉट एरिया में ग्रीन लॉकडाउन का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। डेविस रोड, एजेटन रोड, ड्यूरेंट रोड और कश्मीर रोड हॉटस्पॉट एरिया में शामिल। शिमला पहाड़ी से गुलिस्तान सिनेमा और एबट रोड भी हॉटस्पॉट एरिया में शामिल। लाहौर के गिर्द जदीद टेक्नोलॉजी से ग्रीन रिंग बनाने का इनकलाबी फैसला। लाहौर ग्रीन मास्टर प्लान के तहत दरख्तों की दीवार बनाई जाएगी। दरख्तों का हिफाजती हिसार बनाकर कार्बन की रोकथाम और ऑक्सीजन की मिकदार बढ़ाई जाएगी। हर दरख्त की जियो टैगिंग भी होगी। सनती इलाकों में सनतों के इश्तराक से शजरकारी बढ़ाई जाएगी। वज़ीर आला मरियम नवाज की तालीमी इदारों और तुलबा को भी ग्रीन फोर्स बनाने की हिदायत। आजकल पाकिस्तान में पंजाब के अंदर खुसूसन लाहौर में इशू है स्मॉग का, तो ये डिप्लोमेसी हमें इंडिया के साथ करनी है। मैं सोच रही हूँ कि इंडियन चीफ मिनिस्टर जो पंजाब के चीफ मिनिस्टर हैं उनको ख़त लिखूँ कि ये एक सियासी मसला नहीं है, इंसानी मसला है, जिसके ऊपर अगर हम भी इक़दामात उठा रहे हैं तो इंडियन साइड से भी मैचिंग रिस्पांस होना चाहिए। हवाओं को तो नहीं पता कि बीच में लकीर है। मरियम नवाज का भारत से स्मॉग डिप्लोमेसी की जरूरत पर जोर। स्मॉग के मामले पर भारत से बात करना होगी। स्मॉग सियासी नहीं इंसानी मसला है। सोच रही हूँ कि भारतीय पंजाब के वज़ीर आला को खत लिखूं। हवाओं को नहीं पता कि दोनों मुल्कों के दरमियान में बॉर्डर है।
जब तक दोनों पंजाब मिलकर इकदामात नहीं करते, स्मॉग से नहीं लड़ सकते। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज का तकरीब से खिताब। 20 दिसंबर को माइनॉरिटी कार्ड मुतारिफ कराने का ऐलान। कार्ड के जरिए 10,500 रुपए दिए जाएंगे। दिवाली का दिया दिलों को जोड़ता है। मेरे प्लान में किसी किस्म की कोई तफरीक नहीं। अक़लियती बरादरी के लिए फंड डबल कर दिया। वज़ीर आला पंजाब मरियम नवाज। पंजाब में फजाई आलूदगी का वबा। लाहौर की फजा जहर आलूद, सांस लेना भी मुहाल। फजाई आलूदगी के बायस गले, सांस और आंखों में जलन की शिकायत। तिब्बी माहिरीन की शहरियों को मास्क पहनकर बाहर निकलने की हिदायत। इस्लामाबाद में हवा का मयार जांचने के लिए मोबाइल स्टेशन नस्ब। मोबाइल स्टेशन पर सेंसर हवा के मयार को लम्हा ब लम्हा चेक करेंगे। इस्लामाबाद में कचरा और फुजला जलाने पर भी पाबंदी आयद। धुआं छोड़ने वाली गाड़ियों का भी शहर में दाखिला बंद करने की तजवीज। स्मॉग 3 माह का नहीं, पूरे साल का मसला है। 45,000 से जायद भट्टों का मुआयना किया। 15,000 को नोटिस और 650 से जायद भट्टे मिसमार किए गए। स्पेशल स्कूल्स को कल से हम छुट्टी दे रहे हैं। प्राइमरी स्कूल्स को अगर छुट्टी देना पड़ी तो उस पर भी गौर किया जाएगा। सीनियर सूबाई वजीर मरियम औरंगजेब का पंजाब असेंबली में इजहार ख्याल। जो 3 दफा चलान के बाद अपनी स्मोक इमिटिंग व्हीकल को एग्जामिन करा के फिटनेस सर्टिफिकेट नहीं लेगा, उसको इम्पाउंड कर दिया जाएगा और क्लैंप कर दिया जाएगा। 45,000 से ज्यादा भट्टों को विजिट किया गया एनवायरमेंटल प्रोटेक्शन डिपार्टमेंट की तरफ से। हमने 650 से जायद भट्टों को डिमोलिश किया। लंदन में साबिक चीफ जस्टिस काजी फायज ईसा और पाकिस्तानी हाई कमीशन की गाड़ी पर हमला। पाकिस्तान हाई कमीशन ने हमलावरों के खिलाफ शिकायत दर्ज करवा दी। स्कॉटलैंड यार्ड में 9 अफराद के खिलाफ मुकदमा दर्ज कराने का फैसला। स्कॉटलैंड यार्ड को इंदराजी मुकदमा की दरख्वास्त सिफारती इख्तियारात के जरिए दर्ज कराई जाएगी। काजी फायजिसा के साथ पेश वाक़े से बरतानवी हुकाम को आगाह कर दिया। हमले का बारीक बीनी से जायजा ले रहे हैं। वाक़े से बरतानिया में पाकिस्तान की बदनामी हुई। हाई कमिश्नर डॉक्टर फैसल। वज़ीर दाखिला का बरतानिया में पाकिस्तानी हाई कमिश्नर से टेलीफोनिक राब्ता। साबिक चीफ जस्टिस पर हमले का जायजा लिया। वज़ीर दाखिला का हमलावरों के शनाख्ती कार्ड ब्लॉक और पासपोर्ट मनसूख करने का ऐलान। नादरा को हमलावरों की शनाख्त के लिए फौरी इक़दामात का हुक्म। फुटेजेस के जरिए हमलावरों की निशानदही की जाए। हमलावरों की शहरियत मनसूख करने के लिए फौरी कार्रवाई की जाए। वज़ीर दाखिला मोहसिन नकवी। पार्लियामेंट की खुदमुख्तारी से कभी इनकार नहीं किया गया। जमहूरियत भी कुरान और सुन्नत की पाबंद है। हक हुक्मरानी अवाम के मुंतखब लोगों को हासिल होगा। इलेक्शन तो हो जाते हैं, लेकिन नताइज वो कोई और मुरतब करता है। इलेक्शन तो हो जाते हैं लेकिन नताइज कोई और मुरतब करता है। पहले दिन कहा ये इलेक्शन धांधली ज़दा है और आज भी कहते हैं अपना मकसद और मंजिल हासिल करके रहेंगे। हक के हुक्मरानी अवाम के मुंतखब लोगों की होगी। सी पैक मुल्क की तरक्की का एक दरवाज़ा है। अमन अमान की सूरत हाल पर इसे भी ज़ाया कर रहे हैं। सूबों के खिलाफ नफरतें पैदा की जा रही हैं। मुल्क तब मजबूत होता है जब हम तिजारत करते हैं। मुल्क के अंदर और बाहर सरमायाकारों का एतमाद कैसे बहाल रखना है। पार्लियामेंट की खुद मुख्तारी से कभी इनकार नहीं किया। पार्लियामेंट इस्लाम के मुनाफी कानून साजी नहीं कर सकती। सरबराह JUI मौलाना फजलुर रहमान का DI खान ने जलसे से खिताब। बानी PTI ने जुडिशल कमीशन के लिए 2 नामों की मंजूरी दे दी। कौमी असेंबली से उमर अयूब, सेनेट से शिबली फराज के नामों की मंजूरी। PTI कल दोनों नाम स्पीकर कौमी असेंबली और चेयरमैन सेनेट को इरसाल करेगी। 13 रुकनी जुडिशल कमीशन में 2 हुकूमती और 2 अपोजिशन अरकान पार्लियामेंट शामिल होंगे। वज़ीर आज़म ने 26वीं तरमीम के तहत जुडिशल कमीशन की तश्कील 9 के लिए नाम मांगे थे। उमर अयूब, असद कैसर, अली मोहम्मद खान, आमिर डोगर, शिबली फराज, मोहसिन अजीज और ओन अब्बास के नाम बानी PTI को भिजवाए गए थे। जस्टिस मियां गुल हसन औरंगजेब का जज अबुल हसनात मोहम्मद जुल्करनैन के रवैये पर इजहार बरहमी। हसनात की अदालत में क्या कैमरे लगे हैं? हमारे पास पहले भी केस आए हैं जहां ये मिसकॉन्डक्ट कर रहे हैं। पहले भी लिखा है जज हसनात को वापस भेजा जाए। जो जजेस ने MIT को लिखा उसको फौरी वापस भेजा जाए। साइफर ट्रायल में जज हसनात की कारस्तानियां हमने देखी हुई हैं। दुनिया में इस तरह कभी ट्रायल नहीं हुआ जिस तरह उसने ट्रायल किया है। पता नहीं इस्लामाबाद में इंसाफ नहीं होगा जब तक ये आदमी यहाँ नहीं होगा।
یہ آدمی دھڑلے سے یہ کام کر رہا ہے کیونکہ وزارت قانون اس کو سپورٹ کر رہی ہے. ہم انصاف کرنے آئے ہیں, خدا کو جواب دینا ہے. جسٹس میاں گل حسن اورنگزیب کا ایڈیشنل اٹارنی جنرل سے مکالمہ. کوئی حکومت یا ادارہ معلومات تک رسائی کے بنیادی حق سے محروم نہیں کر سکتے. معلومات تک رسائی کے قانون کو سختی سے نافذ کیا جائے. سپریم کورٹ میں ملازمین کی معلومات دینے سے متعلق درخواست پر سماعت میں جسٹس اطہر محمد اللہ کا قاضی فائدہ کے فیصلے سے مکمل اتفاق کرتا ہوں. کیس کے فیصلے میں اضافی رائے دینا چاہتا ہوں. تلوار یا خزانے کا کوئی کنٹرول نہیں. سپریم کورٹ کی قوت صرف عوام کا اعتماد ہے. تو عدلیہ کی آزادی کمزور پڑ جائے گی. جسٹس اطہر محمد اللہ کا اضافی نوٹ. مریم نواز نے کا سنگ بنیاد رکھ دیا. ہم باتوں کے بجائے عملی اقدامات پر یقین رکھتے ہیں. کچھ لوگ کرسیوں پر ہولت ہو. نواز شریف کینسر ہاسپٹل پورے پاکستان کے عوام کے لیے ہے. 3 سال میں کینسر. سانحہ 9 مئی GHQ حملہ کیس بانی پی ٹی آئی تھا. پی ٹی آئی کے کارکنان پر 28 سپتمبر کو احتجاج پر درج کیے گئے مقدمے کی سماعت. پی ٹی آئی کے شناختی پریڈ پر بھیجے گئے 532 ملزمان کی ضمانت کی درخواستیں منظور. عدالت کا ملزمان کو 20-20 ہزار روپے کے مچلکوں پر رہائی کا حکم. ارادے میں عمران خان صاحب کے جیل کے اندر سیل کے اندر بجلی بند کی گئی. ان صحیح معیار کا نہیں ہے. ان کو کیا متی ہوتی ہے اس کھانے سے ہوئی ہے. فوڈ پر دیا جا رہا تمام مقدمات جعلی ہیں. ہم بانی پی ٹی آئی کے ساتھ کھڑے ہیں. قربانیاں رائے گاہ نہیں جائیں گی. اپوزیشن لیڈر عمر ایوب کی میڈیا سے گفتگو. 26ویں آئینی ترمیم ڈنڈے کے زور. سینیٹر شبلی فراز. پولیٹکس کر رہے ہیں تو کھلے عام پہ میدان میں میٹنگز کر رہے ہیں. کس کو نہیں پتا؟ آپ جب کہتے ہیں کہ جی ہم تو میٹنگز بھی نہیں کر رہے تو آپ کس لیے وہاں پر ہیں؟ مطلب ہے کہ آپ وہاں پر بیٹھی ہیں میٹنگز کر رہے ہیں. بالکل کریں. آپ کا جمہوری حق ہے آپ میٹنگ کریں. آپ پشاور میں کس کے لیے جلسہ کریں گے؟ کس کے خلاف احتجاج کریں گے؟ آئینی ترمیم کے بعد بشریٰ بی بی کی رہائی سے لگتا ہے کہ دال میں کچھ کالا ہے. بشریٰ بی بی کس مشن پر آئی ہیں دیکھتے ہیں. بشریٰ بی بی نے سیاست کرنا ہے تو کھل کر کریں. آپ کا جمہوری حق ہے. وزیر اعلیٰ ہاؤس میں بیٹھ کر میٹنگ کریں. 27ویں آئینی ترمیم بھی کسی نہ کسی دن ہو جائے گی. بانی پی ٹی آئی کو عدالتوں سے ہی ریلیف ملے گا. پی ٹی آئی والے بتائیں کہ وہ خیبر پختونخوا میں کس کے خلاف احتجاج کریں گے. پشاور میں آگ لگی تو فائر بریگیڈ کی گاڑیوں میں پانی تھا نہ تیل کے پیسے. پاک فوج نے آ کر ریسکیو آپریشن کیا. ہوشیار خبردار. پاکستان میں واٹس ایپ اکاؤنٹس پر سائبر حملوں میں اضافہ. ہیکنگ کے ذریعے واٹس ایپ صارفین کی حساس کمیونیکیشن تک رسائی کا انکشاف. صارفین مضبوط پاس ورڈ رکھیں. بایو میٹرک لاک لگائیں. نامعلوم لنکس کو مت کھولیں. نیشنل کمپیوٹر ایمرجنسی ریسپانس ٹیم نے ایڈوائزری جاری کر دی. پبلک وائی فائی پر واٹس ایپ کا استعمال سائبر حملوں کا باعث بن سکتا ہے. صارفین کو کلاؤڈ بیک اپ کو غیر فعال کرنے کی ہدایت. پاور سیکٹر میں جامع اصلاحات کا عمل شروع. نیشنل ٹاسک فورس کا قیام. وزیر توانائی اویس لغاری، آرمی آفیشرز اور دیگر اداروں کے نمائندے شامل. نئی پاور مارکیٹ کا ڈھانچہ متعارف کرایا جائے گا. صارفین بجلی خرید سکیں گے. اقدامات سے بجلی کی قیمت اور حکومتی اخراجات کم ہوئے. پاور سیکٹر کا گردشی قرض 9.5 ارب ڈالر تک پہنچ گیا. اصلاحات ناگزیر ہیں. بجلی کی قیمتوں میں کمی کے لیے کچھ آئی پی پی سے معاہدوں کی جانچ پڑتال کی. بعض آئی پی پیز کے ساتھ پرانے کانٹریکٹ ختم بھی کیے. وزیر توانائی اویس لغاری. حکومت نے ڈسکوز کی نجکاری کے منصوبے پر بھی کام شروع کر دیا ہے. چیئرمین جوائنٹ چیفز آف اسٹاف کمیٹی جنرل طاہر شمشاد مرزا کا آذربائیجان کا دورہ. جنرل طاہر شمشاد مرزا کی آذربائیجان کے صدر سے ملاقات. جنرل طاہر شمشاد مرزا سے آذربائیجان کے وزیر دفاع اور وزیر خارجہ کی بھی ملاقاتیں. ملاقاتوں میں باہمی دلچسپی کے امور، خطے کی سیکیورٹی کی صورتحال پر بھی بات چیت.
دفاعی تعلقات اور تعاون بڑھانے پر اتفاق، دونوں ملکوں کا امن و استحکام کے لیے مل کر کام کرنے پر اتفاق۔ روسی نائب وزیر دفاع کا نیول ہیڈ کوارٹر اسلام آباد کا دورہ، کرنل جنرل الیگزینڈر وی فارمن کی نیول چیف ایڈمرل نوید اشرف سے ملاقات، باہمی دلچسپی کے پیشہ ورانہ امور، علاقائی میری ٹائم سیکیورٹی صورتحال اور دو طرفہ بحری تعاون پر تبادلہ خیال، دونوں بحری افواج کے درمیان دو طرفہ تربیت، مشترکہ بحری مشقوں کے انعقاد پر غور، بحری جنگی جہازوں کے دوروں سمیت تعاون کے مختلف پہلوؤں پر بھی غور، میری ٹائم سیکیورٹی اور بحری ٹیکنالوجی کے شعبوں میں باہمی تعاون کو مزید مضبوط بنانے پر اتفاق۔ پاکستان روس سے تعلقات کو بہت اہمیت دیتا ہے، طویل المدتی کثیر جہتی شراکت داری کا خواہش مند ہے، نیول چیف کی گفتگو۔ ترسیلات زر، برآمدات، درآمدات اور بیرونی سرمایہ کاری میں اضافہ ریکارڈ، وزارت خزانہ نے ماہانہ معاشی آؤٹ لک رپورٹ جاری کر دی۔ رواں مالی سال کے 3 ماہ میں ترسیلات 38.8% بڑھیں، 3 ماہ میں برآمدات میں 7.8 اور درآمدات میں 15.7% کا اضافہ ہوا۔ بیرونی سرمایہ کاری پہلے 3 ماہ میں 48.2% بڑھی۔ مرکزی بینک کے مالی ذخائر $11 ارب سے تجاوز کر گئے۔ روپے کی قدر میں بھی 3 روپے تک بہتری آئی۔ کرنٹ اکاؤنٹ خسارے میں 92.1% کی کمی ہوئی۔ جولائی تا ستمبر FPR محصولات میں 25.5% کا اضافہ ریکارڈ کیا گیا۔ نان ٹیکس آمدنی میں 3 ماہ میں 20.8% اضافہ ہوا۔ جولائی سے ستمبر مالی خسارہ 4.3% بڑھا۔ مہنگائی کی شرح 29 سے کم ہو کر 9.2% پر آ گئی۔ وزارت خزانہ کی رپورٹ۔ پاکستان سٹاک مارکیٹ میں مندی، 100 انڈیکس میں 577 پوائنٹس کی کمی، انڈیکس 90,286 پوائنٹس پر بند۔ انٹر بینک میں ڈالر 5 پیسے مہنگا، 277 روپے 79 پیسے کا ہو گیا۔ سونا مزید 2900 روپے مہنگا، فی تولہ قیمت 2,87,900 روپے کی بلند ترین سطح پر پہنچ گئی۔ ڈاکٹر شاہنواز مابرائے عدالت قتل کیس، FIA نے سندھ ہائی کورٹ کے حکم پر ایک اور مقدمہ درج کر لیا۔ FIA حکام نے FIR کی کاپی میرپور خاص کی انسداد دہشت گردی عدالت میں جمع کروا دی۔ FIR میں سابق DIG جبکہ سابق SSP میرپور خاص، سابق SSP عمرکوٹ، سابق انچارج CIA، سابق SHO سمیت 46 ملزمان کو نامزد کیا گیا۔ کراچی میں ڈمپر ٹریلر شہریوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ شیرشاہ پل پر تیز رفتار ٹریلر سے کنٹینر موٹر سائیکل سوار پر گر گیا۔ حادثے میں شہری جاں بحق، کنٹینر کا ڈرائیور موقع سے فرار۔ حادثے میں ایک کار کو بھی شدید نقصان پہنچا۔ بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ نے کینیڈین شہریوں کے خلاف انٹیلیجنس آپریشن کا حکم دیا۔ ہردیپ سنگھ نیجر قتل کیس میں کینیڈین نائب وزیر خارجہ ڈیوڈ موریسن کا قومی سلامتی کمیٹی کے سامنے بیان، کہا میں نے ہی امریکی اخبار میں بھارتی وزیر داخلہ امیت شاہ کے نام کی تصدیق کی تھی۔ سکھ فار جسٹس کے رہنما گرپتمن سنگھ پنو نے کہا کہ امیت شاہ نے خالصتان کے حامیوں کو پکڑنے کے لیے ایجنسیز کو ہتھیار بنایا۔ امیت شاہ کی پرتشدد کارروائیاں امریکہ اور کینیڈا کی سلامتی کے لیے خطرہ ہیں۔ خالصتان ریفرینڈم بھارتی دہشت گردی کے سامنے خاموش نہیں رہے گا۔ عالمی برادری کو بھارتی جبر کے خلاف کھڑا ہونا چاہیے۔ امریکہ میں انتخابی مہم کا آخری ہفتہ، ہیرس اور ٹرمپ کے درمیان اہم ریاستوں میں سخت مقابلہ متوقع۔ دونوں صدارتی امیدواروں کی ووٹرز کی توجہ حاصل کرنے کے لیے بھرپور کوششیں، ایک دوسرے پر تنقیدی وار بھی جاری۔ ٹرمپ نے ہیرس کو نااہل، کن ذہن اور امریکہ کے لیے مکمل تباہی قرار دیا۔ ریاست پینسلوینیا میں ریلی سے خطاب میں کہا کملا ہیرس صدر بن کر عالمی رہنماؤں کے لیے کھلونے کی مانند ہوں گی۔ کملا ہیرس نے تقریب سے خطاب میں کہا کہ ٹرمپ کی توجہ صرف اپنی ذات پر ہے۔ ٹرمپ اپنی نئی مدت کا آغاز دشمنوں کی فہرست سے کریں گے۔ ٹرمپ نے 4 سال پہلے شکست کے بعد مسلح افراد کو کیپٹل ہل پر حملے کے لیے بھیجا۔ اسرائیل کے لڑاکا طیاروں کی لبنان کے مختلف علاقوں میں بمباری، سیدون شہر کے قریب سرفند اور حریت سیدہ پر تازہ ترین حملے، بچوں اور خواتین سمیت 15 شہری شہید، درجنوں زخمی، 24 گھنٹوں میں مزید 82 افراد شہید، 180 زخمی ہوئے۔ حزب اللہ کے شمالی اسرائیل میں 3 ڈرون حملے، 1 اسرائیلی مارا گیا۔
حزب اللہ جنگجوؤں سے جھڑپوں میں رواں ماہ 33 اسرائیلی فوجی ہلاک ہوئے. حزب اللہ اور حماس جنگجوؤں سے جھڑپوں میں 600 اسرائیلی فوجی ہلاک ہو چکے ہیں. غزہ بھر میں اسرائیلی فورسز کی بے گھر فلسطینیوں پر بمباری اور ڈرونز حملے. 24 گھنٹوں میں مزید 102 فلسطینی شہید، 287 افراد زخمی ہوئے. شہداء کی مجموعی تعداد 43,163 ہو گئی. 1,01,510 زخمی ہو چکے. مسلسل بمباری اور طویل محاصرہ شمالی غزہ کا شہر بیت اللحیہ آفت زدہ قرار. غزہ شہر کے شمال مغرب میں اسرائیل کے فضائی حملے کے بعد 6 فلسطینیوں کی لاشیں برآمد کی گئیں. 8 اسرائیلی قیدیوں کی رہائی کے بدلے 28 روز کی جنگ بندی کی تجویز. غزہ میں جنگ بندی کے لیے نئی امریکی تجویز سامنے آ گئی. غزہ سے اسرائیلی فوج کا انخلا شامل نہیں. امریکی سینئر انٹیلیجنس حکام نے غزہ جنگ بندی تجویز قطری حکام سے شیئر کر دی. چیئرمین پاکستان کرکٹ بورڈ محسن نقوی کا نیشنل بینک کرکٹ اسٹیڈیم کراچی کا دورہ. تعمیراتی کاموں کا معائنہ کیا. محسن نقوی کی اپ گریڈیشن پروجیکٹ پر کام مزید تیز کرنے کی ہدایت. شائقین کرکٹ کی سہولت کے لیے پارکنگ ایریا کو اسٹیڈیم کے قریب کرنے کے احکامات. محسن نقوی نے کہا پاکستان کے لیے چیمپئنز ٹرافی کا انعقاد اعزاز ہے. دنیا کرکٹ کی ٹاپ 3 میں چیمپئنز ٹرافی کے لیے پاکستان آ رہی ہیں.